اللہ جانتا ہے ایسے ایسے لوگ میسج کرتے ہیں، کال کرتے ہیں، رو رہے ہیں، چاہتے ہوئے بھی نہیں آ پا رہے ہیں. آپ خوش نصیب ہیں، ان کی جانب سے بھی پرسانے، ان کی جانب سے بھی مولا کی بارگاہ میں حاضری پیش کر. یا صاحب الزمان، کربلا ہے یہ، کربلا.